जी चाहता है कि एक हदीस आपके सामने पेश करूं। हदीस हदीस इस तरह वन कसीर इब्ने कैस قال كنت جالسا مع ابي الدرداء رضي الله تعالى عنه في مسجد دمشق فجاءه رجل فقال يا ابا الدرداء اني جئتك من مدينه رسول الله صلى الله عليه وسلم لحديث بلغني انك تحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ما جئت لحاجه قال فاني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من سلك طريقا يطلب فيه علما سلك الله به طريقا من طرق الجنه وان الملائكه لتضوء اجنحتها رضا لطالب العلم وان العالم ليستغفر له من في السماوات والارض والحيتان في جوف الماء وان فضل العالم على العابد كفضل القمر ليله البدر على سائر الكواكب وان العلماء ورثه الانبياء وان الانبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما انما ورثوا العلم فمن اخذه اخذ بحظ وافر رواه ابو داؤد في كتاب العلم حضرت امام ابي داؤد رحمه الله اس حدیث پاک کو ایسے کتاب العلم کے اندر لائے راوی حضرت کثیر ابن قیس ہیں حضرت کثیر ابن قیس فرماتے ہیں کہ میں جامع مسجد دمشق کے اندر جو شام کا دار السلطنت ہے میں اس مسجد کے اندر بیٹھا ہوا تھا اچانک کس کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا مشہور صحابی حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس اچانک ایک آدمی آتا ہے اذ جاءہ رجل ایک آدمی آتا ہے السلام علیکم وعلیکم السلام کہا کہ حضرت میں آپ ہی سے ملنے کے لیے آیا ہوں کہا کہ کہاں سے آئے ہو کہا انی جیتک من مدینہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر مدینہ سے آیا ہوں کہا مدینہ سے تم یہاں آئے ہو کس لیے آئے ہو इतनी दूर का सफर पहले तो बसेज नहीं थी तैयारे नहीं थे ये जो जराए नकल व हमल है ये नहीं थे सफर में बड़ी दुश्वारियां और बड़ी दिक्कतें पेश आती थी आज इतनी फैसिलिटीज होने के बाद भी मुसाफिर हैरान रहता है परेशान रहता है अगर उस वक्त उस दौर का अंदाजा कीजिए तो आपको मालूम होगा कि उस वक्त सफर करना कितना मुश्किल था और एक आदमी मदीना से सफर करके दमिश्क आता है कहां मदीना है और कहां दमिश्क है और कहता है कि मैं सिर्फ एक चीज लेने के लिए आया हूं सिर्फ एक काम की वजह से आया हूं कहा क्या ले हदीसिम कई हदीसें नहीं सिर्फ एक हदीस उलमा जानते हैं ले हदीसिम नकरा है ले हदीसिम एक हदीस लेने के लिए आया हूं بلغنی انک تحدثو الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے معلوم ہوا ہے کہ آپ وہ حدیث نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے بیان کرتے ہیں پتا یہ چلا کہ حدیث بیان کی جائے تو نبی کے حوالے سے بیان کی جائے وہ کہہ رہے ہیں بلغنی انک تحدثو الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ وہ حدیث نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے بیان کرتے ہیں اور ما جیت لحاجت میں کسی اور غرض سے نہیں آؤں بس یہ حدیث لینے کے لیے آؤں انہوں نے صاف بھی کر دیا ما جیت لحاجت کسی اور غرض سے میں نہیں آیا ہوں صرف یہی حدیث لینے کے لیے آیا ہوں تو حدیث بیان کر دیجئے حضرت نے پہلے تحصیل علم کے بارے میں ایک حدیث بیان فرمائی کیا من سلک طریقا یطلب فیہ علما جو آدمی سفر کرے کسی راستے پر چلے علم کی تحصیل کی خاطر تو چل رہا ہے وہ زمین پر راستے میں لیکن حقیقت میں وہ جنت کے راستے پر چل رہا ہے من سلک طریقا یطلب فیہ علما اور ایک نقطہ یہ معلوم ہوا کہ اصل علم علم الحدیث ہے اس لئے کہ حدیث لینے کے لئے آئے تھے نا حدیث لینے کے لئے آئے تھے اور کہہ رہے ہیں من سلک طریقا یطلب فیہ علما جو آدمی علم کی تلاش کے لیے کسی راستے پر چلے آج کتنے مدرسے ہیں کہاں کہاں سے بچے تعلیم حاصل کرنے کے لیے آتے ہیں در حقیقت اگر سچ مچ یہ قرآن و حدیث کی تعلیم کے لیے آئیں تو یہ جس راستے پر چل رہے ہیں وہ راستہ زمین کا راستہ نہیں بلکہ حقیقت میں وہ جنت کا راستہ ہے من سلک طریقا یطلب فیہ علما سلک اللہ بہ طریقا من طرق الجنہ وہ جنت کے راستوں میں سے ایک راستے پر چل رہا ہے یہ تو سمجھو جنت کا راستہ اسے مل گیا دوسرا فائدہ اگر علم حدیث کی تلاش میں نکلا ہے تو وَإِنَّ الْمَلَائِكَةَ لَتَضَوْ أَجْنِحَتَهَا رِزَلْ لِطَالِبِ الْعِلْمِ ملائکہ طالب علم کے حدیث اور قرآن کی تلاش میں نکلنے والے مرد اور عورت کے لیے اپنے پر ان کے قدموں کے نیچے بچھاتے ہیں ایک فائدہ نوری مخلوق
فرشتے معصوم مخلوق وہ اپنے پر علم حدیث اور علم قرآن کے طالب کے قدموں کے نیچے بٹھاتے. تیسری چیز وَإِنَّ الْعَالِمَ لَيَسْتَغْفِرُ لَهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, اگر عالم قرآن اور حدیث کا عالم ہے تو اس کے لیے زمین اور آسمان کی ساری چیزیں مغفرت کی دعا کرتی ہیں. قرآن و حدیث کے اس عالم کے گناہوں کو معاف فرما, اگر اس سے کوئی لغزش ہو جائے تو اس کی لغزش کو معاف فرما, کوئی غلطی ہو جائے غلطی کو معاف فرما, خطا کو درگزر فرما. زمین اور آسمان کی ساری چیزیں اس کے لیے دعا کرتی ہیں. اور یہاں تک کہ والحیتان فی جوف الماء, پانی کے اندر مچھلیاں دعا کرتی ہیں کہ اے اللہ قرآن اور حدیث کے عالم کی مغفرت فرما دے, کی لغزشوں کو دور فرما دے. اور فرمایا گیا چوتھی چیز کہ ایک عالم کی فضیلت ایک عابد کے اوپر, ایک پرہیزگار ہے نمازیں پڑھتا ہے روزے رکھتا ہے عبادتیں کرتا ہے, ایک عالم کی فضیلت ایک عابد کے اوپر ایسے ہے جیسے چودھویں رات کے چاند کی فضیلت تمام ستاروں کے اوپر. جو آدمی اس علم سے جتنا لے لے سمجھو اتنا بڑا نصیبے والا وہ ہو گیا. آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایک آدمی جو دنیا سے جاتا ہے ورثہ چھوڑ کر کے, اس میں ہر وارث کا حق متعین ہے, لڑکی کو کتنا ملنا ہے, لڑکے کو کتنا ملنا ہے, ماں کا کتنا حصہ ہے, اسی طریقے سے بہن کا کتنا حصہ ہے. لیکن انبیاء کرام جو ورثہ چھوڑ کر جاتے ہیں اس میں وراثت متعین نہیں ہے. جو آدمی جتنی زیادہ محنت کرے وہ آدمی اتنا ہی زیادہ حقدار بنتا ہے نبی کی اس چھوڑی ہوئی وراثت کا, یعنی علم القرآن اور حدیث کا. یہ فرق ہے نبی کی چھوڑی ہوئی وراثت اور ایک عام آدمی کی چھوڑی ہوئی وراثت کے درمیان.